जैसे ही बर्फ आग से रूबरू होगी तो या बर्फ मिट जाएगी या आग मिट जाएगी। ये अब डिपेंड करता है कि आग ज्यादा बड़ी है या बर्फ बहुत ज्यादा है। जिसे तुम मैं कहते हो वो बर्फ है और जिसे तुम हकीकत कहते हो वो आग है। इसलिए मैं कभी हकीकत नहीं जान सकती, जाना ही नहीं जा सकता। फील्ड ही अलग है। इस कायनात का सबसे फेक लफ्ज मैं है, आई। ये मैं नहीं है, ये मैं मुझ में जो गलत है उसका इस्तारा है। हाँ, मगर ये गहरा सच भी है कि मुझ में जो गलत है उसके अलावा भी मैं कुछ हूं। कुछ मैं सही भी है जिसको इस मैं ने, इस आई ने, ईगो ने छुपा रखा है। अब आग बड़ी है या बर्फ ज्यादा है, मामला इससे ही तय हो सकता है। आई, माई, माइन शायद सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले लफ्ज हो और इसी वजह से तुम रास्ता भटकते हो। आई तुम्हारी वो ऐनक है जिसकी हकीकत सिर्फ इतनी सी है कि वो गलत फहमी के अलावा कुछ और नहीं है। गलत फहमी की इसी ऐनक से जब तुम को परसीव करते हो तो एक्चुअली सब कुछ गलत हो जाता है। जब खुद को गलत फहमी की इसी ऐनक से परसीव करते हो और जानने की कोशिश करते हो कि मैं कौन हूं, तो जो भी तुम जानते हो वो गलत ही होता है। ये है वो चीज जिसे कहते हैं ईगो का शराब। ईगो के बारे में जदीद साइंस के शायद सबसे बड़े नाम आइंस्टाइन ने एक शानदार बात की थी कि अना एक ऑप्टिकल इल्यूजन ऑफ कॉन्शियसनेस है, शऊर का एक फरेब नजर। इसी शराबी अनाज से, डिल्यूजनल ईगो से जब तुम जानने की कोशिश करते हो कि तुम क्या हो, तो जो भी तुम जानते हो वो गलत होता है। हकीकत के बारे में, दुनिया के बारे में, थॉट प्रोसेस के बारे में, रिश्तों और दोस्तियों के बारे में, कामयाबी और नाकामी के बारे में, खुशी और दुख के बारे में, जिस चीज के बारे में जो भी जानते हो वो गलत हो जाता है। तो इस शराब से निकलने की राह फिर क्या होगी? बस एक इतनी समझ का पैदा हो जाना कि ये शराब है। शराब को शराब के तौर पर जान लेना। ये शराब जैसे ही जान लिया जाता है वही खत्म हो जाता है। इसकी जिंदगी बस वही तक है जब तक शराब को हकीकत समझा जा रहा है। सोचिए, ये अना, ये मैं, ये आई, या आइंस्टाइन की जबान में कहें तो ये शराबी इल्यूजरी सेल्फ है क्या? क्या कभी तुम्हें हैरत नहीं होती कि तुम्हारे वोकल कॉर्ड्स के पैदा करदा एक लफ्ज को तुमने तुम कैसे मान लिया? या बस आई नाम का एक थॉट तुम्हारी पूरी कहानी कैसे बन गया? वालदैन के वोकल कॉर्ड से निकले एक लफ्ज, एक नाम को बच्चे को बार बार दोहरा कर सुनाया गया, हत्ता कि वो वक्त आ गया कि जब बच्चा मसावी हो गया उस नाम के। ये जितने भी तुम्हारे नाम हैं उनकी सादा सी हकीकत बस यही है। क्या तुम ये दिलचस्प हकीकत जानते हो कि बच्चा जब शुरू में अपना नाम सीखता है तो वो इस नाम के साथ कैसे आइडेंटिफाई करता है? वो पहले थर्ड पर्सन के तौर पर इस नाम से जुड़ता है। बच्चों को अगर गौर से आपने पाला पोसा है तो आपको अच्छी तरह याद होगा कि बच्चा जब शुरू में भूख के बारे में बताता है तो वो अपना नाम लेकर कहता है कि जैद या बकर को भूख लगी है, जैद या बकर को प्यास लगी है। इसके बाद वो जादुई लफ्ज सीखता है, मैं। फिर वो इस नाम को इस मैं के साथ जोड़कर अपनी हकीकत मान लेता है।
پھر جوں جوں بچے اور مائنڈ کی عمر بڑھتی ہے تو اسی میں کے آئیڈیا میں وہ دوسرے آئیڈیاز، دوسری سوچیں، تھاٹس ایڈ کرتا جاتا ہے۔ یعنی پہلے وہ میں نام کی کہانی سیکھتا ہے اور پھر اس میں میرا اور میری نام کے کئی کردار ایڈ کرتا جاتا ہے، جیسے میری قوم، میری برادری، میری قومیت، میرا مذہب، میرا رنگ، میری نسل، میرا سٹیٹس وغیرہ وغیرہ۔ پھر وہ اسی کہانی میں اپنی ملکیتیں جوڑنا شروع کرتا ہے، جیسے میرا گھر، میرا سکول، میرا ملک۔ یوں چیزوں کے ساتھ آئیڈینٹیفیکیشن کا پروسیس شروع ہوتا ہے اور یہیں سے دکھ، سفرنگ زندگی میں آنا شروع ہوتی ہے۔ جب بچے سے پھر وہ کھلونا جسے وہ میرا کھلونا کہتا ہے چھینا یا توڑا جاتا ہے تو وہ دکھی ہوتا ہے، اور اس کی وجہ قطعاً کھلونا نہیں ہوتی۔ کھلونے میں اپنی کوئی ذاتی ویلیو نہیں ہوتی۔ ہو سکتا ہے، بلکہ اکثر ہوتا ہے کہ وہی کھلونا جسے وہ میرا کہہ رہا تھا، جس کے چھیننے ٹوٹنے پر دکھی تھا، روتا تھا، خود اس میں اس کی دلچسپی ختم ہو جائے۔ اگر کھلونے میں اپنی کوئی ویلیو ہوتی تو وہ تمام عمر رہنی چاہیے تھی، لیکن عملی حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ اس کھلونے کی جگہ پھر کوئی اور کھلونا لے لیتا ہے یا کوئی اور چیز۔ مطلب اس چیز، اس کھلونے میں یہ کوالٹی تھی ہی نہیں کہ اس کے کھونے پر دکھ ہوتا یا ملنے پر خوشی، بلکہ اس تھاٹ میں دکھ ہے جو دماغ اس کھلونے کو میرا کھلونا کہہ کر متعارف کرا رہا ہے۔ یوں وہ کھلونا بچے کی تعمیر ہو رہی انا کا، احساس ذات کا، آئی کانشیسنس کا حصہ بن جاتا ہے۔ اور جب بچہ بڑا ہوتا ہے تو وہی اوریجنل آئی تھاٹ، میں کا احساس ذات، دیگر چیزوں کو لیبل لگا کر تھاٹ بناتا ہے اور میرا لفظات ملانا شروع کر دیتا ہے۔ یوں بچہ خود کو صنف، ملکیتوں، حواس کی زد میں آنے والے جسم، قومیت، نسل، مذہب، پیشے سے آئیڈینٹیفائی کرتا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جس چیز سے آئی یا میں خود کو آئیڈینٹیفائی کرتی ہے، ان میں اہم ترین چیزیں ہیں رولز، کردار، جیسے بچے کا کردار، لڑکے کا کردار، پھر ماں کا کردار، باپ کا کردار، شوہر کا کردار، بیوی کا رول، اور دیگر رشتے یا حاصل شدہ علم یا جمع شدہ اوپینینز، پسند، ناپسند، یا وہ چیزیں جو ماضی میں اس احساس سے میں کے ساتھ ہوئی، جن کی یادیں تھاٹس کی شکل میں دماغ میں سٹور رہیں، ان کے ساتھ مل کر ایک پوری کہانی جس میں کئی کردار، رولز ڈالے جاتے ہیں، اس کہانی کو میری کہانی کہنے لگتے ہیں اور خود کو وہی کہانی سمجھ لیتے ہیں۔ یہ وہ کچھ چیزیں ہیں جن سے عموماً لوگ اپنے احساس سے شناخت، سینس آف آئیڈینٹیٹی کو اخذ کرتے ہیں۔ لیکن اگر کسی غیر جانبدار پوائنٹ پر کھڑے ہو کر تم دیکھ سکتے تو حتمی نتیجے میں یہ ساری چیزیں تھاٹس، سوچوں کے علاوہ اور کچھ نہیں، بس انہیں خاص طرح سے ترتیب دے کر تمہارے سینس آف سیلف میں انویسٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ جو ذہنی ڈھانچہ ہے، مینٹل سٹرکچر ہے، یہ ہے وہ چیز جس سے آپ مراد لیتے ہیں اس وقت جب آپ لفظ میں یا آئی کہتے ہیں۔ زیادہ اسپیسیفک رہ کر بات کی جائے تو اکثر جب آپ لفظ میں خود کے لیے بولتے ہیں تو وہ آپ نہیں بول رہے ہوتے، بلکہ یہی مینٹل ڈھانچہ بول رہا ہوتا ہے، جسے ہم کہتے ہیں ایگوئک سیلف۔ یہ جو سٹیٹ ہے، یہ حالت خواب ہے، ان اویکنڈ سٹیٹ ہے، ان انلائٹنڈ سٹیٹ۔ تب جب آپ بیدار ہوں تب بھی آپ یہ لفظ آئی یا میں استعمال کرتے ہیں، مگر تب یہ لفظ آپ کے باطن کی گہرائیوں سے آتا ہے اور اس کے معنی قطعاً مختلف ہوتے ہیں۔ اس وقت جو انسانی ذہن ہے وہ تھاٹس کی مسلسل
بہہ رہی ندی ہے، جبری تھنکنگ سے آئیڈینٹیفائڈ، اور ان سوچوں کی اکثریت کو غور سے دیکھنا بیکار ہوں گی اور بس اعادہ ہوں گی، ریپیٹیٹو ہوں گی۔ روز انہی تھاٹس کو آپ ریپیٹ کرتے ہیں۔ اس انسان کا آئی اس کے تھاٹ پروسیس سے الگ کوئی شے نہیں ہے، یا پھر ان تھاٹس کے نتیجے میں پیدا ہونے والے ایموشنز یا جذبات کے سوا کچھ اور نہیں ہوتا۔ روحانیت کی زبان میں کہوں تو اسی کا نام ہے روحانی طور پر انکانشیس ہونا، سویا ہوا ہونا۔